السلام علیکم، آپ نے شاید دیکھے ہوں کہ یہ ہمارے فوٹوگرافر صاحب ہیں، آپ کھیلیں اپنا کریں جو کر رہے تھے، جو ریموٹ کنٹرول چاہیے ہوتا تھا، اور اب یہ ڈرون اگر آپ دیکھیں تو اس ڈرون کے اندر یوسف جو ہے وہ فوٹو کھینچ رہے ہیں، اوپر نیچے کر رہے ہیں، آگے پیچھے کرنا اس کو، اوپر نیچے کرنا۔ پرانے زمانے میں جو تھے بادشاہ سلامت اپنے ہاتھ ہلاتے تھے تو قوم ہل جاتی تھی، آج کے زمانے کے بادشاہ سلامت ہاتھ ہلا رہے ہیں ڈرون ہل جاتے ہیں۔ اب اس ڈرون کے اندر اس کا اپنا اتنا بھیجا ہے کہ وہ صرف اس کے ہاتھ کے جسٹرز کو دیکھ کے کمپیوٹنگ کر رہا ہے کہ آپ نے اوپر جانا ہے نیچے جانا ہے، اب یہ سیلفی کھینچ رہا ہے، یہ کرے گا تو یہ سیلفی کھینچ جائے گی۔ یہ ڈرون ان کو فالو بھی کر سکتا ہے، یہ ڈرون ان کے فوٹو بھی کھینچ سکتا ہے، یہ ڈرون جہاں جہاں یہ جائیں گے یہ پیچھے پیچھے کتے کی طرح بھاگتا رہے گا۔ اپنے قریب بلا سکتے ہو، قریب اور پیچھے کیسے جائیں گے؟ ہیل ہیلر ہٹلر، اچھا اس کو اپنے ہاتھ پہ لینڈ کرواؤ۔ ارے آ جاؤ بھائی، ارے بھائی آ جاؤ نا بھاؤ بھاؤ، ریموٹ نہیں ہے احسان بھائی اس کے اندر، یہ ہاتھ سے سارا چل رہا ہے، نو ریموٹ۔ کیا ہو گیا بھائی، واپس آ جاؤ، اے ڈرون ناراض نہ ہونا۔ آ جا بھائی، عبداللہ مسل کو دیکھ لو پہ مسل، فائنلی واپس گھر کو منڈا آ گیا۔ اب اڑاتے کیسے، پیچھے سے دو دفعہ بٹن دبائیں گے پھر اس کو، اور اسے فوٹو کیسے کھینچیں گے کرو، تو بتی کا کلر چینج ہوتا ہے نہیں ہوتا، پتہ کیسے چلتا ہے سیلفی کھینچ گئی؟ چلیں جی، یہ دنیا ہے فیچر ہے کیمروں کا اور فوٹوگرافی کا، یہ سیلفی ڈرون ہے، یہ ڈی جی آئی کا ہے، ڈی جی آئی کا لینڈ کرا لو،
आजा भाई। मसल भाग जाती है ऐसी भी क्या नाराजगी है आपको। ये यूसुफ हैं, आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको ख़रीदने हो ड्रोन्स। अभी ये तारिक रोड पे जो है वो कराची में शोरूम खोल रहे हैं ड्रोन्स का, और आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। DJI कंपनी का ये ड्रोन है फिलहाल। थैंक यू।